آپ کیا ہے حقیقت ہے کیا آپ کی خود مشیت کا بھی ہے اشارہ یہی مصطفیٰ کو بھی مشکل میں کہنا پڑا مصطفیٰ کو بھی مشکل میں کہنا پڑا یا علی یا علی یا علی یا علی بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا یا علی جب یہ پوچھا جب یہ پوچھا گیا اس کا مطلب ہے کیا کل کفا حل عطا انما لا فتا مسکرا کر جواب یہ میں نے کہا مسکرا کر جواب یہ میں نے کہا یا علی یا علی یا علی یا علی بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا بندہ پرور سلوات محمد محمد یاری سب دری یاری سلوات محمد چمن چمن کلی کلی علی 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 شہر گلی گلی علی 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 محمد ہے زمانہ مخالف تو ہوتا ہے کیا مجھ کو مطلق زمانے کی پرواہ نہیں سانس جب تک ہے باقی کہے جائے گا سانس جب تک ہے باقی کہے جائے گا یا علی یا علی یا علی یا علی بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا یا علی یا علی یا ارد کرنے ارد کرنے لگا میں جو نادے علی بھول بیٹھے فرشتے جو تو پوچھنا وہ بھی کہنے لگے میں بھی کہنے لگا وہ بھی کہنے لگے میں بھی کہنے لگا یا علی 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 بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا آپ کیا ہے آپ کیا ہے حقیقت ہے کیا آپ کی خود مشیت کا بھی ہے اشارہ یہی
मुस्तफा को भी मुश्किल में कहना पड़ा, मुस्तफा को भी मुश्किल में कहना पड़ा। या